Today we are reading the essay written by Aldous Huxley O Huxley. आप Huxley भी कह सकते हैं, Huxley भी कह सकते हैं. Written by Aldous Huxley या Huxley. Aldous Huxley is a famous essayist, critic in English literature. In this essay, Beauty Industry, he has criticized and satirized the modern cult of women to decorate their faces and their habit of beautification. Now the writer puts a question whether beauty industry is a failure or a success. सवाल ये पैदा होता है कि मुसन्निफ जो मज़मून निगार है एल्डस हक्सले, वो हमारे ऊपर एक सवाल करता है कि क्या जो खूबसूरती की और हुस्न की सनत है वो कामयाब हुई है, कामयाबी है या नाकामी. अब आप लीजिए साबित करना कि किस हद तक कामयाब है और किस हद तक नाकाम है. तो ये सवाल कैसे कैसे बंद करा सकते हैं. पेपर पैटर्न के मुताबिक ये क्वेश्चन पेपर में किस तरह आ सकता है. हाउ हैज़ ब्यूटी इंडस्ट्री हेल्प्ड विमेन इन ब्यूटिफिकेशन. हुस्न की सनत, हुस्न की नाम कितना प्यारा है, हुस्न की सनत, खूबसूरती की सनत ने खूबसूरत बनने में औरतों की कैसे मदद की है. क्या इस ब्यूटी इंडस्ट्री ने औरतों को खूबसूरत बनाने में मदद की है कि नहीं. अकॉर्डिंग टू हक्सले, रियल ब्यूटी इज एज मच एन अफेयर ऑफ द इनर एज ऑफ द आउटर सेल्फ. डू यू एग्री विद इट. हक्सले के मुताबिक खूबसूरती इतना ही अंदर का मामला है, इतना ही जितना कि खारजी मामला. क्या आप इस बात से मुतफिक हैं. क्या मतलब इसका बच्चों. इसका मतलब ये है कि आपके मुताबिक सिर्फ बाहर की खूबसूरती होनी चाहिए बस काफ़ी है, या अंदर की जो मन की खूबसूरती है, रूह की खूबसूरती, अंदर की खूबसूरती, वो इतनी ही अहम है जितना कि बाहर बिरोनी खूबसूरती. बिरोनी खूबसूरती. आप इस पर क्या कहते हैं. The campaign for more physical beauty seems to be both a tremendous success or a lamentable failure. ये जो ज़्यादा जिस्मानी खूबसूरत नज़र आने की जो मुहिम है, मुसन्निफ कहता है, मज़मून निगार कहता है कि ये बहुत बड़ी कामयाबी है और इंतहाई अफसोसनाक नाकामी भी है. अब हमने साबित क्या करना है कि कैसे कामयाबी है, कैसे ट्रेमेंडस सक्सेस है और किस तरह डिप्लोरेबल lamentable failure है. What are the views of Huxley on real beauty. हकीकी खूबसूरती, हकीकी हुस्न पर हुक्सले के क्या नज़रियात हैं. उसके मुताबिक, उसके नज़रियात के मुताबिक हकीकी खूबसूरती क्या है, ये हम जानेंगे. What are the practical results of this modern cult of beauty. ये जो जदीद दौर में, जिद्दत पसंदी में, मॉडर्न एज में, मॉडर्निटी में, ये जो खूबसूरत नज़र आने का, खूबसूरत आने का, मुझे तो लगता है बच्चों कि जो गोरा होने का जो मुकाबला लग चुका है, शायद काली औरतें तुम दुनिया ही से नापेद ना हो जाए, एक्सटिंक्ट हो जाएंगी, हमें ढूंढने से भी नहीं मिलेंगी. और फिर क्या होगा, साफ ज़ाहिर के जो जिनकी तादाद ज़्यादा होती है उनकी वैल्यू कम होती है, जिनकी तादाद कम होती है वो उनकी वैल्यू ज़्यादा होती है. आज का हर कोई कहता है मैं तो गोरी से शादी करूँगा, कहीं ऐसा वो दौर ना आ जाए कि हर कोई कह के यार काली से मैंने शादी कर दी है या सांवली से. हालांकि पाकिस्तान की लिटरेचर में ज़्यादातर जो गीत या सॉन्ग्स हैं वो भी सांवले और गोरू से ज़्यादा कालों पे. गोरे अनुपरा करो
ਕਾਲਾ ਸ਼ਾਹ ਕਾਲਾ काला शाह काला ਤੇ ਗੋਰਿਆਂ ਨੂੰ परे कर परे करो, कभी फिर दोबारा ये दौर ना आ जाए, क्योंकि हर कोई खूबसूरत और गोरा बनना चाहता है, हर कोई खूबसूरत और गोरा गोरा बनना चाहता है। और आजकल तो मर्द भी इस ट्रेंड के पीछे नहीं है, उनमें भी दौड़ लगी हुई है कि वो गोरे नजर आए और खूबसूरत नजर आए। गोरा होना, खूबसूरत बनना, ये उनके मुताबिक गोरा ही खूबसूरती की अलामत है। हालांकि जो काले लोग होते हैं उनमें भी बड़ी जादू का एक होता है ना, अट्रैक्शन होती है। What are the physical results of this modern cult of beauty? ये खूबसूरती का जो जदीद रुझान है, इसके अमली नतीजे क्या है? राइट एन एसे ऑन ब्यूटी इंडस्ट्री, खूबसूरती की सनत पर एक मजमून लिखो और इसका क्रिटिकल व्यू और लॉजिकल व्यू लिखो कि किस तनकीदी जायज़ा कि किस हद तक कामयाब है और किस हद तक नाकाम है, और हकीकी खूबसूरती है क्या होती है। द एक्सरसाइजेज एंड द मसाज, द हेल्थ मोटर्स एंड स्किन फूड्स, टू व्हाट हैव दे लेड। ये जो आज वर्जिशें होती हैं, फिर मालिश करने वाली मशीनें, मालिशें और सेहत को ठीक करने वाली मशीनें और फिर जल्द वाली ग़िज़ाएँ, ये किस हद तक ले गई है। आर वीमेन मोर ब्यूटीफुल देन दे वर? क्या इन चीज़ों की वजह से अब औरतें माजी की निस्बत ज़्यादा खूबसूरत हैं? डू दे गेट समथिंग फॉर द इनॉर्मस एक्सपेंडिचर ऑफ एनर्जी, टाइम एंड मनी डिमांडेड ऑफ देम बाय द ब्यूटी कल्ट? क्या उन्हें मिल जाता है? मिसाल के तौर पर अब जब वो खूबसूरत लगती हैं तो उनका बहुत ज़्यादा खर्चा आता है, तवानाई का खर्चा, एनर्जी लगती है, टाइम लगता है, और फिर रकम, दौलत और पैसा, ये भी खूबसूरत लगने में ये भी इस्तेमाल होता है। तो ये जो खूबसूरती का जो रुझान है, कल्ट है, क्या उन्होंने इसमें मदद की है? जी, आपने इसका जवाब देना। तो आज हमारा जो ये हमारे क्वेश्चन थे, जिनको जिस नुक्ते नज़र से हमने इस ऐसे को क्या करना था, इसको डिस्कस करना। ब्यूटी इंडस्ट्री हैज़ इंक्रीज फीमेल ब्यूटी। मुसन्निफ कहता है एसेइस्ट का, ही इज़ ऑफ द पॉइंट ऑफ व्यू दैट ब्यूटी इंडस्ट्री हैज़ डेफिनेटली इंक्रीज द ब्यूटी ऑफ द वुमेन। वो कहते हैं कि बिल्कुल जिस्मानी खूबसूरती में ब्यूटी इंडस्ट्री ने मदद की है, औरत को जिस्मानी तौर पर उसने खूबसूरत बनाया। Huxley points out that beauty industry has rendered great service to increase female beauty. हुक्सले इस बात की निशानदेही करता है कि खूबसूरती और हुस्न की सनत ने औरत की खूबसूरती में इजाफे करने के लिए अजीम खिदमत अंजाम दी है। औरत को खूबसूरती की इंडस्ट्री का मरहून मिन्नत होना चाहिए, शुक्रगुजार होना चाहिए कि उसने उसकी खूबसूरती में इजाफा किया। It tells us that women have the craze to decorate their faces with artificial means. मुसन्निफ मजमून निगार हमें बताता है कि औरतों में, आजकल औरतों में ना, ये जो आर्टिफिशियल मीन्स हैं, मसनूई तरीक़ों से, क्रीमों से, क्रीम्स, जेल्स, पाउडर्स, ब्लीचेस, इन के ज़रिए खूबसूरत लगना उनका जनून बन चुका है, खप बन चुके हैं। वो इस खप में मुबतला हैं कि वो बस खूबसूरत नजर आए। The campaign to look more beautiful with the help of cosmetics and other artificial aid is a success to some extent. वो जो क्वेश्चन था कि क्या कामयाबी है, तो मुसन्निफ कहता है कि कॉस्मेटिक्स, मेकअप का सामान और जो दूसरी मसनूई चीज़ें हैं, मुआवनात हैं, उनकी मदद से खूबसूरत नज़र आना किसी हद तक कामयाबी है, किसी हद तक ये तस्लीम करता है कि बिल्कुल किसी हद तक कामयाबी है। इट इज़ ए सक्सेस इन सो फार एज मोर women retain their youthful appearance to greater age than in the past. कितनी कामयाबी हुई है
اب یہ اتنی کامیابی ہوئی ہے کہ اب جو خواتین ہیں ماضی کے مقابلے میں اب جوانی کی جو اپنی شکل و شباہت ہے، جوان نظر آنے کی جو ان کی جو کیمپین ہے، مہم ہے، وہ کافی حد تک وہ کامیاب ہوئی ہیں. اب وہ بڑی عمر تک بھی وہ جوان دکھائی دیتی ہے. بڑی حد تک 60-70 سال کی ہوتی ہے اور 16 سال کی لگتی ہے. ویسے بھی عورتوں کی اور مردوں کی تنخواہ کبھی نہیں پوچھنی چاہیے. عورتوں کی عمر ہمیشہ 16 رہتی ہے اور مردوں کی تنخواہ چاہے جتنی بڑھ جائے وہ نہیں بتاتا. تو وہ پھر جوان نظر آنا تو ان کے لیے ایک مینیا ہے. They should look young and beautiful and pretty. وہ کہتی ہیں کہ بس ہم جوان نظر آئیں، خوبصورت نظر آئیں اور پیاری نظر آئیں. اور اگر کسی عورت کو بتا آنٹی کہہ دے، وہ اگر آپ اس کو آپ کہہ دینا ماشاءاللہ آپ تو اس عمر میں بھی جوان لگتے ہیں، بس آپ جو کام کروانا چاہتے ہیں کرا سکتے ہیں، جائز وغیرہ. He remarks humorously that old ladies have already become rare. وہ بڑے نا مزاحی انداز میں کہتا ہے کہ بوڑھی خواتین جو ہے نا اب جدید دور میں نایاب ہو چکی ہے. جدید دور میں اور لگتا ہے کہ in the coming times they will be totally extinct. وہ مکمل طور پر کیا ہو جائیں گی؟ ناپید ہو جائیں گی. In a few years they will be extinct. آنے والے سالوں میں وہ مکمل طور پر ناپید ہو جائیں گی، ختم ہو جائیں گی، ڈھونڈنے سے بھی نہیں ملیں گی بوڑھی عورتیں، سب جوان ہوں گی. بس لگتا ہے جنت کا ماحول ہوگا کیونکہ وہاں ہر کوئی جوان ہوگا. White hair and wrinkles, a bent back and hollow cheeks will come to be regarded as old fashioned. سفید بال، سفید جو کہ بزرگی کی علامت ہے. رنکل جھریاں جو بڑھاپے کی. بینٹ بیک جھکی ہوئی کمر اب رشک کمر بن گئی ہے. جھکی ہوئی کمر اور دھن سے ہوئے رخسار جو بڑھاپے کی علامت ہوتی ہے. اندر کو دھن سے ہوئے بال. آج کل تو بھی ایک اور ٹرینڈ آ گئی ہے، ڈمپل چیکس. ڈمپل میری ان کی جس کے گالوں میں گڑھے بنتے ہو تو اس کو کہتے ہیں ڈمپل چیکس. اور جو لڑکی جو یا عورت اس کو اگر وہ اس کے ڈمپل پڑتے ہو تو اس کو تو ڈمپل کوئین بھی کہا جاتا ہے کہ شی از اے ڈمپل کوئین. لیکن یہ چیزیں ناپید ہو جائیں گی اور پرانا فیشن قرار دیا جائے گا. یہ پرانا فیشن. اسکن فوڈ, injection of paraffin wax, facial surgery and paint keep the women attractive. Skin foods جلد کو تر و تازہ رکھنے والی، ملائم رکھنے والی، چمکدار. اور آج تو وہ ہوتی ہے نا ٹیکنالوجی ایچ ڈی ہائی ڈیفینیشن. اب وہ تو کریموں میں آ گئی ہے. وہ گلو فیئر اینڈ لولی ایچ ڈی فیئر اینڈ لولی. اب جلد کو خوبصورت رکھنے والی غذائیں. اور پھر ایک پیرافین ویکس ہوتی ہے جو پیٹرولیم سے بنی ہوتی ہے، اس کے ٹیکے لگائے جاتے ہیں، بندہ گورا بن جاتا ہے. انجیکشن لگانے سے گورا بندہ بن جاتا ہے اور ریڈ لگتا ہے یہاں. انڈرسٹینڈ؟ اور وہ چیزیں. اور اس کے علاوہ چہرے کی سرجری. اور شہر میں لفظ استعمال کیا پینٹ، روغن کرنا، جیسے بلڈنگ وغیرہ کو پینٹ کیا جاتا ہے. نقاب، میک اپ تو اب بہت پیچھے رہ گیا. میک اپ کا مطلب ہوتا ہے صرف کمی پوری کرنا. اگر کوئی کمی بیشی ہے تو وہ اس کو پورا کرنا. میک اپ نقاب میں شہر نے کہا پینٹ. اب عورتیں پینٹ کرتی ہیں اپنے چہرے. اور یہ چیزیں کیا ہیں عورتوں کو دلکش رکھتی ہے. تو وہ نا عورتیں اتنا سنور کر جاتی ہے نا، پینٹ لگا کر جاتی ہے. اگر بارش ہو جائے اور اندر سے اوریجنل چہرہ نکل جائے
تو ساتھ والے بچے بھی جو ان کے خود پوچھتے ہیں آنٹی آپ نے میری ماما کو تو نہیں دیکھا. اتنا یعنی کہ وہ اپنے آپ کو, بلکہ مجھے تو لگا, میں آئی تھنک دس اوور پینٹنگ میکس دا وومن ناٹ بیوٹیفل بٹ اے monstrous creature. یہ تو بھوت بنا دیتی ہوں. Old ladies are already becoming rare. They will be extinct soon. بوڑھی خواتین تو پہلے ہی نایاب ہو رہی ہیں اور آنے والے سالوں میں جلدی ناپید ہو جائیں گی, ختم ہو جائیں گی, ڈھونڈنے سے بھی عورتیں نہیں ملیں گی. A beautiful face is a healthy face. آج کل ایک اور ٹرینڈ ہے. An ugly face is a sick face. And a beautiful and pretty face is a healthy face. A beautiful face is a healthy face. ایک خوبصورت چہرہ ایک صحت مند چہرہ ہوتا ہے. A beautiful face looks healthy while an ugly face reflects ill health. خوبصورت چہرہ صحت کو ظاہر کرتا ہے, صحت کو دکھاتا ہے, صحت مند ہونے کو ظاہر کرتا ہے, جبکہ ایک بدصورت چہرہ پوری صحت کی علامت ہے. Therefore, women try very hard to create an image of health on their face. اسی وجہ سے تو خواتین اپنے چہرے پر صحت مند ہونے کی شبیہ پیدا کرنے کی کوشش کرتے, امیج پیدا کرنے کی کوشش کرتے کہ when they look beautiful, when they look pretty, when they look attractive, charming, bewitching, they look healthy. They look, there is no great difference between the facial look of a mother and of a daughter. اب ماں اور بیٹی کے جو آؤٹ لک ہے نا, اپیئرنس ہے, اس میں کوئی فرق نہیں رہ گیا, کوئی فرق نہیں رہ گیا. اور کبھی کبھار تو جب رشتوں کے لیے جاتے ہیں تو ماں اپنے آپ کو اتنا تیار کر کے کھڑی ہوتی ہے, جو رشتہ اس کی بیٹی کے لیے جانا وہ اس کو پرپوز کر دے. Nowadays, women of all ages look active and smart. اب تمام عمروں کی خواتین آج کل نا چاق و چوبند لگتی ہے, نہیں پتہ یہ ماں ہے یہ بیٹی ہے, سب برابر. The beauty industry appears to be a great success if you it in this respect. اگر ہم اس حساب سے دیکھیں تو پھر ہم مانتے ہیں کہ خوبصورتی کی صنعت جو ہے وہ کامیاب. رہی بات یہاں تک فزیکل اپیئرنس کی, یوتھفل اپیئرنس کی, ہیلتھی اپیئرنس, یوتھفل اپیئرنس, بیوٹیفل اپیئرنس اینڈ ہیلتھی اپیئرنس. The beauty industry is a success and it is a success to great extent. خوبصورتی کی صنعت کامیاب ہے اور بڑی حد تک کامیاب ہے. We agree. اب کیا یہ ناکام ہے؟ ناکام کیسے ہے؟ بیوٹی انڈسٹری از اے فیلئر ان دا فالوئنگ ویز. خوبصورتی کی صنعت کچھ پہلوؤں کے حساب سے ناکام بھی ہے. وہ کیسے ہے؟ اٹ ہیز فیلڈ ٹو میک ویمن ریئلی بیوٹیفل. اس لیے خواتین کو واقعی حقیقی معنوں میں خوبصورت بنانے میں ناکام رہی ہے. اس نے عورت کو جسمانی طور پہ خوبصورت بنا دیا, بنا سوار کا سپک اینڈ سپین تو موجود کر دیا, لیکن اندر کا جو خوبصورتی ہے, من کی خوبصورتی, وہ جس کی اتنی ہی اہمیت ہے جتنی کی خارجی خوبصورتی کی, اس کو اس نے اگنور کیا ہے. ریئل بیوٹی از ناٹ این آؤٹ ورڈ شو. اب خوبصورتی صرف دکھاوے کی خوبصورتی نہیں ہوتی. ڈوب جا من میں پا جا سراغ زندگی, من کی خوبصورتی کا سراغ کسی نے نہیں پایا. Huxley laments that the craze to look beautiful had its negative parts also. Huxley اس بات کا افسوس کرتا ہے, ماتم کرتا ہے کہ یہ جو خوبصورت نظر آنے کا جو جنون ہے اس کے منفی پہلو بھی ہے. For real beauty is as much an affair of the inner as of the outer self. وہ کہتا ہے کہ خوبصورت اندر کی خوبصورتی کا معاملہ اتنا ہی اہمیت کا عامل ہے جتنا کہ خارجی داخلی اور باطنی خوبصورتی اتنی ہی اہم ہے جتنا کہ خارجی اور باہر کی بیرونی خوبصورتی. The women pay more attention to their bodily decoration. خواتین اپنے بدن کی خوبصورتی پہ تو توجہ دیتی ہیں,
but they neglect, they ignore the beauty of soul, the inner beauty, the beauty of inwardness, inward beauty. لیکن وہ inner self جو اندر کی ذات ہے اس کی خوبصورتی کو نظر انداز کر دیتی ہے. A woman cannot hide the corruption of his inner soul with the use of cosmetics. یہ بندہ نا پاؤڈر لگا کر, سرخی لگا کر, کریمیں لگا کر اندر کی جو خباثت ہے اس کو بندہ نہیں چھپا سکتا. How really beautiful face look. حقیقی جو خوبصورت چہرہ ہوتا ہے وہ کیسے نظر آتا ہے؟ اب رائٹر یہ کہتے ہیں, مضمون نگار کہتے ہیں کہ حقیقی خوبصورتی والا چہرہ کیسے ہوگا. A woman is not like a jar that need outer decoration. عورت جو ہے نا, عورت is a human being. Is a human being is made of two things, body and soul. Body and soul. عورت ہے انسان, ہیومن بینگ ہے, بنی نو انسان ہے. وہ دو چیزوں سے مل کر بنی ہے, جسم اور روح. جسم اور روح. اور عورت کوئی جار نہیں ہے, مرتبان نہیں ہے, واز نہیں ہے. Woman is not a jar. Woman is not a vase. Woman is not a utensil. Woman is not a showpiece. Understand? Yes. Woman is a human being made of soul and body. It is inner beauty which is reflected on the face. یہ اندر کی خوبصورتی ہوتی ہے, روح کی خوبصورتی ہوتی ہے جو چہرے پہ جھلکتی ہے. The inner frustration, mental tension and disharmony are reflected on the face. چاہے بندہ جتنا سج لے, سنور لے, بن ٹھن لے, خوبصورت بن لے, اگر اندر کی جو ٹینشن ہے, ذہنی کشیدگی ہے, اندر کی پریشانی ہے اور عدم مطابقت ہے, یہ چہرے پہ ضرور عیاں ہوتی ہے. کریم اسے نہیں چھپا سکتا, میک اپ اسے نہیں چھپا سکتا. Unless the mental conflict and spiritual disharmony are removed, the woman cannot be made beautiful. جب تک ذہنی کشیدگی, ذہنی تناؤ اور روح کی عدم اتفاقی, نا امانگی, جب تک اس کو ختم نہیں کیا جائے گا عورت کبھی بھی خوبصورت نظر نہیں آ سکتی. Only that woman can be called beautiful, with attractive both in her beauty and soul, body and soul. مختصر, to conclude, to sum up the matter, in the lights of remarks given above, we can say that the beauty is as much an affair of inner self as of the outer self, and only that woman can be called beautiful. Only that face can be called pretty, attractive and beautiful. That is, which is both attractive in body and soul. جو جسمانی طور پہ بھی خوبصورت ہے اور اندر کی خوبصورتی بھی ہو. اگر اندر کی خوبصورتی کو نور کر دیا تو جسمانی جو خوبصورتی ہے وہ ناکام ہی. That is all. Thank you.